نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد بعد الحاضرين آج کا دن بڑا مبارک دن ہے جمعہ کا دن ہے اور جمعہ کے دن کی کچھ خصوصیات ہیں مومن کے لیے ہمیشہ ان خصوصیات کے اوپر نظر رکھنا بہت اہم چیز ہے ان میں سے ایک بہت بڑی چیز یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام جن کا احسان ہمارے اوپر اللہ کے بعد سب سے زیادہ ہے وہی ذات والا صفات ہے جس نے ہمیں اللہ کی رحمت اور اس کی عنایت کا راستہ بتلایا ہے وہی وہ ذات گرامی ہے جس نے ہمیں فکر آخرت کی تلقین فرمائی ہے وہی ذات گرامی ہے جس نے ہمیں جنت کا راستہ دکھلایا ہے یعنی اللہ کی رحمت کا راستہ دکھلایا ہے اس کا حق ہمارے اوپر اللہ کے بعد سب سے بڑا حق ہے اس نے اس دن کے بارے میں خصوصیت سے ایک بار اپنی امت کے لیے فرمائی ہے کہ آج جمعہ کے دن جو تمام دنوں کا سردار ہے ہمیں اس نے تلقین کی ہے کہ آج کے دن تم خصوصیت سے میرے لیے اللہ کی رحمت کی دعا کیا یہ بڑی اہم چیز ہے کہ اس نے اپنی امت سے اس امت کے لیے خیر کا راستہ رسول نے خود دکھلایا ہے اس امت سے اللہ یہ فرما رہا ہے کہ تم میرے لیے اس خاص دن کے اندر اللہ کی رحمت کی دعا کیا رحمت کی دعا کا مطلب یہ ہے کہ تم میرے لیے درود پڑھا کرو یہ کلمات اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم بارک علی سیدنا محمد یہ در حقیقت ہم جس کو کہتے ہیں درود شریف یہ در حقیقت اللہ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمارے آقا اور ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی آل اولاد پر ان کے صحابہ پر اے اللہ آپ اپنی رحمت کی سائے کیجئے اور رحمت کی بارش برسائیے یہ مقصد ہے درود کا اور یہ مطلب ہے اسی کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اکثروا علی الصلاۃ یوم الجمعہ خاص طریقے پر جمعے کے دن میرے لیے صلاۃ والسلام میرے لیے درود میرے لیے دعا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ سے کیا کرو اس دن کی خصوصیات ہیں وہ خصوصیات جس دن سے اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا چاند اور سورج کو بنایا ہے اس دن سے اس دن کی خصوصیات ہیں اسی لیے اس کو سید
ایام تمام دنوں کا سردار بتایا گیا ہے. یہ بھی ہے کہ اللہ نے حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اسی دن بنایا, اسی دن ان کے اندر روح ہوگی, اسی دن ان کو جنت میں اللہ لے گیا. پھر اللہ نے ان کو جنت سے اس دنیا میں اتارا, وہ اسی دن آئے. پھر اس دنیا کو اللہ جب ختم کرے گا, قیامت آئے گی, تو قیامت کا دن بھی جمعے کے دن ہوگا. یہ تمام چیزیں ہیں جس میں ایک بہت بڑی خصوصیت ہے اس کی, جو خدا کی خاص رحمت کی طرف لوگوں کو ہدایت کرتی ہے. جب اہل جنت جنت میں پہنچ جائیں گے اور اللہ نے جن خوش قسمتوں کو ایمان کی دولت سے نوازا اور جن خوش نصیبوں کو اللہ نے حسن خاتمہ میں اثر فرمایا, جب وہ خوش نصیب جنت میں چلے جائیں گے تو ہر نعمت جنت کی ایسی ہے کہ نہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے, بلکہ ہمارے وہم و گمان میں بھی دنیا میں رہتے ہوئے نہیں آ سکتی. ان تمام نعمتوں کے ساتھ اللہ تعالی یہ فرمائیں گے اہل جنت سے کہ بولو اور کیا چاہتے ہو, تو اہل جنت کہیں گے کہ اے اللہ کون سی نعمت ہے جو ہمارے پاس جنت کے اندر نہیں ہے. اللہ فرمائیں گے کہ ہاں ابھی ایک اور نعمت ہے اور اللہ اپنے دیدار کرائیں گے. فرماتے ہیں کہ اہل جنت کو اللہ کے دیدار کا ہونا اس دیدار مبارک دیدار کے لیے جس دن کا انتخاب کیا گیا ہے وہ دن بھی جمعہ ہی جیسا دن ہوگا, دن تو نہیں ہوگا. یعنی مطلب یہ ہے کہ چاند اور سورج قیامت کے دن ختم ہو جائیں گے, دن اور رات تو چاند اور سورج کی بنیاد پر ہوتے ہیں. جب قیامت کے دن سورج ختم ہو گیا تو پھر دن اور رات, حدیث کے اندر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جیسے ہمارے یہاں جمعہ سات آٹھ دن کے فاصلے پر آتا ہے, اسی طرح اسی فاصلے کے اوپر اگر سورج ہوتا تو آج جمعے کا دن ہوتا. اسی فاصلے کے اعتبار سے اللہ تعالی کے دیدار اہل جنت کو اسی دن میں میسر ہوں گے. یہ اس دن کی خصوصیت ہے. اس مبارک خصوصیت کی بنیاد پر ہمارے آقا اور ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب یہ دن آئے دنیا کے اندر, جو دن چلتے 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 جس وقت میں اللہ کے دیدار ہوں گے, جب تم اے میری امت کے لوگ اس دن میں پہنچا کرو, تو خصوصیت کے ساتھ میرے اوپر صلاۃ و سلام اور درود کثرت سے پڑھا. جس کا مطلب یہ ہے کہ میرے لیے اللہ سے دعا کیا کرو کہ اللہ میرے درجات کو بلند فرمائے. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے یہاں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے درجات کی بلندی ہماری دعا کے اوپر موقوف نہیں ہے. اللہ کو جتنی محبت نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے اور جو رتبہ اللہ نے ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے, وہ ہماری دعا کا محتاج نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالی نے تو آپ کو وہ رتبہ عطا فرمایا ہی ہے. ہم مانگے یا نہ مانگے, لیکن اس امت کے اب تعلق زیادہ سے زیادہ اپنے نبی کے ساتھ ہونا چاہیے. کسی امت کا تعلق اپنے نبی سے, کسی نبی کا تعلق اپنی امت سے اتنا نہیں ہے جتنا تعلق اس امت کو اپنے نبی سے ہے اور جتنا تعلق ہمارے نبی کو اپنی امت سے ہے. کوئی امت
اپنے نبی کی تعلیمات کو، اس کی کتاب کو، اس کے دین کو، اس کی شریعت کو اس طرح محفوظ نہیں کر سکے. اللہ نے جتنی توفیق اس امت کو عطا فرمائی ہے کہ وہ 1400 سال سے اس نبی کی کتاب کو اور اس کی لائی ہوئی شریعت کو محفوظ کر رہا ہے. کسی امت کو اللہ نے اس خصوصیت سے نہیں نوازا. اللہ نے اس امت کو نوازا ہے اس کتاب کی حفاظت. ایک کتاب دنیا میں نہیں ہے جو نبی پر اتری ہے. تورات اتری ہے، انجیل اتری ہے، زبور اتری ہے، قرآن میں اس کا ذکر ہے. حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ علی نبی جناح وعلیہم الصلاۃ والتسلیم کے اوپر صحیفے اترے ہیں، قرآن کہتا ہے. لیکن کوئی امت اپنے نبی کی کتاب کو اس طرح محفوظ نہیں کر سکی ہے جس طرح اس امت نے اپنے نبی کی کتاب کو محفوظ کیا ہے. آپ اگر چراغ لے کر ڈھونڈیں کہ یہودی امت کے اندر، حضرت موسیٰ کی امت میں، حضرت عیسیٰ کی امت میں آپ کو تورات و انجیل کے حافظ ملے تو آپ کو ملیں گے نہیں، جنہوں نے اپنے سینے میں پوری کتاب کو محفوظ کر رکھا ہے. لیکن اللہ نے اس امت کو وہ تعلق اپنے نبی کی کتاب سے عطا فرمایا. ساری دنیا کے اندر اگر آپ گننا چاہیں تو گن نہیں پائیں گے کہ کتنے وہ امت کے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر لیا ہے. اس کی تلاوت کرنا، اس کو پڑھنا، اور یہی نہیں ہے، آپ اگر دیکھیں اپنی نمازوں کو تو آپ رکوع کے اندر پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم. آج سے نہیں، 1400 سال سے ہر امتی یہی پڑھتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. آپ اگر سجدے کے اندر سبحان ربی العالی کہتے ہیں، یہ وہی الفاظ ہیں جس کو 1400 سال پہلے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سجدے کے اندر پڑھا کرتے تھے. آپ اگر قرآن پڑھتے ہیں، ایک ایک حرف وہی ہے جس کو 1400 سال پہلے ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. یہ تعلق ہے کہ ہماری عبادتیں، ہمارا قرآن، ہماری نماز، آپ جس طرح پڑھا کرتے تھے، آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے تھے، آج تک ہر مسلمان اسی طرح اپنے ہاتھوں کو اٹھاتا ہے. آپ رکوع کیا کرتے تھے، آج تک ہر مسلمان اسی طرح رکوع کرتا ہے. آپ جس طرح سجدہ کیا کرتے تھے، ہر مسلمان چاہے دنیا کے کسی ملک میں چلے جائیے اسی طرح سجدہ کرتا ہے. یہ اس امت کا تعلق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کسی امت کا تعلق اپنے نبی کے ساتھ ایسا مضبوط نہیں ہے جیسا مضبوط اس امت کا تعلق ہے. اسی لیے قیامت کے دن جب شفاعت کا موقع ہوگا، کوئی نبی اپنی امت کی شفاعت اس طرح نہیں کر پائے گا جس طرح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہماری، یعنی اپنی امت کی شفاعت فرمائیں گے. ایک بہت عجیب و غریب چیز ہے کہ شفاعت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمام امتیں، کتنے لوگ جن کی گنتی آج نہیں ہو سکتی ہے، سب پریشان ہوں گے قیامت کے دن کہ بھائی کسی طرح حساب و کتاب شروع ہو جائے، ہم اس مصیبت سے انتظار کی نکل جائیں. اللہ ان کے دل میں ڈالے گا، چلو اپنے باپ آدم کی طرف چلو، سب سے پہلے نبی ہیں، ان سے جا کر کے کہو. جائیں گے، تقاضا جواب دے دیں گے، آج اللہ کو اتنا غصہ ہے، میری ہمت تو ہے نہیں، مجھ سے منع کیا تھا جنت میں اس درخت کے پاس نہ جانا، لیکن مجھ سے غلطی ہو گئی، میں تمہاری شفاعت کے لیے جاؤں گا،
اگر اللہ نے مجھ سے کہہ دیا کہ آدم ذرا اپنا حساب و کتاب تو دے تو میں کیا کروں گا؟ جی بھائی میں نہیں جاؤں گا. جاؤ نوح کے پاس چلے جاؤ, نوح کہیں کہ جاؤ ابراہیم کے پاس چلے جاؤ, ابراہیم کہیں کہ موسیٰ کے پاس چلے جاؤ, موسیٰ کہیں کہ عیسیٰ علی نبینا وعلیہم الصلوات والتسلیم کے پاس چلے جاؤ, اور وہ کہیں کہ جاؤ کوئی کر سکتا ہے تو محمد کر سکتے ہیں, محمد کے پاس جاؤ علیہ الصلاۃ والسلام. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام شفاعت فرمائیں گے, مگر جو بات سوچنے کی ہے دیکھنے کی ہے, یہ تمام امتیں جو آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک گئی تھی اور آخر میں ہمارے آقا علی نبینا علیہ الصلوات والتسلیم, آپ جو فرماتے ہیں حدیث کے اندر وہ یہ فرماتے ہیں کہ میں جاؤں گا اور میں اللہ کے دربار میں سجدے میں پڑ جاؤں گا. اللہ ایسی حمد و ثنا اپنی تعریف میرے دل پر اتارے گا میرے دل و دماغ پر جو اس سے پہلے کبھی کسی نے اللہ کی تعریف نہیں کی ہوگا, اور اس تعریف کا اثر یہ ہوگا کہ اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا, غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. اب فرمائیں گے محمد سر کو اٹھاؤ, مانگو, کیا مانگتے ہو؟ جو مانگو گے دیے جاؤ گے. سر تو شفاعت کرو, جو تم شفاعت کرو گے اسے قبول کیا جائے گا. اب دیکھیے آپ فرما کے میں سر اٹھا کے کہوں گا یا ربی امتی یا ربی امتی, لائے تو ہیں سب بلا کر کے. اللہ کا نبی جو سب سے پہلے شفاعت کرے گا وہ اپنی امت کی جماعت سے, اے اللہ ان کے لیے راستے کو آسان فرما دیجیے اور حساب و کتاب کی. اللہ کے نبی کی محبت اور تعلق ہے اپنی امت کے ساتھ, یہ تعلق چاہتا ہے ہر امتی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت ہوتی ہے. محبت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی نماز پڑھ لے اور محبت نہیں ہے, محبت کا مطلب یہ ہے کہ آدمی امتی اپنی سیرت اور اپنی صورت پوچھ کر کے پڑھ کر کے لوگوں سے جان کر اپنی سیرت بھی رسول اللہ جیسی بنائے, اپنی صورت بھی رسول اللہ جیسی بنائے, یہ ہے تعلق اور محبت کا. میرے بھائی آج کا دن یہ خصوصیت کا دن ہے, ہمیں اور آپ کو سب کو سمجھنا چاہیے, سوچنا چاہیے اپنی زندگی, اپنی سیرت, اپنا کردار, اپنا کمانا, اپنا خرچ کرنا, اپنی زندگی کا گزارنا, اپنی اولاد کو راستے کے اوپر لے کر چلنا, خود راستے پر ہر چیز جان کر پڑھ کر معلوم کر کے اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ ہی کے لیے دعا زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے. دعا کا کیا مطلب ہے؟ صلاۃ السلام درود اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم بارک علی سیدنا و مولانا محمد. اس کا ایک بہت بڑا فائدہ دنیا کے اندر جو کل قیامت کے دن ملے گا وہ تو ملے گا, اس دنیا کے اندر تجربے کی بات یہ ہے کہ جو کثرت سے آپ پر درود بھیج جائے اس کو خواب کے اندر اس دنیا میں نبی کریم علیہ السلام کے دیدار محبت پیدا ہوتی ہے دل کے اندر, اور یہ محبت کل قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا ذریعہ بنے. میرے بھائی میں نے یہ بات کہی, یہ میری کوئی بات اپنی طرف سے نہیں ہے, یہ سب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات ہیں. مجھے یہ پتا چلا ہے کہ مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے, اس کے اندر مسلمانوں کو حصہ لینا چاہیے, یہ خدا کا گھر ہے, جنت کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ من بنا للہ بیتاً بنا اللہ له بیتاً فی جنتی, جس نے اللہ کا گھر دنیا کے اندر بنایا ہے اللہ اس کا گھر جنت میں.
کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر عالمی پوری ہی مسجد بنائے، جتنا بھی حصہ اس کے لیے ممکن ہے اپنی کمائی میں سے، حلال کمائی میں سے اس کو نکالے بنائے، یہ چیز کل قیامت کے دن اس کے لیے جنت میں بہترین ٹھکانے کا سبب بن جائے گی، اللہ کے یہاں قبولیت کی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے ہیں تو آپ کے اوپر جو ایمان لانے والے چند لوگ تھے مدینہ منورہ میں، وہ سب بتوں کی پرستش کرنے والے تھے، اوس اور حضرت قبیلے کے لوگ تھے، انہوں نے ان کے پاس کوئی مسجد نہیں تھی۔ آپ سب سے پہلے جو لوگ گئے ہوں گے وہ جانتے ہیں مسجد قبا ہے، آپ مدینہ منورہ میں آنے سے پہلے قبا محلے کے اندر چند دن رکے ہیں، وہاں مسجد نہیں تھی، مسلمان اور مسجد نہ ہو، اس لیے رسول اللہ نے سب سے پہلی مسجد ہجرت کے بعد وہاں بنی، اور حدیث میں آتا ہے کہ سب سے پہلا پتھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے رکھا، اور دوسرا پتھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں سے رکھا ہے۔ پھر وہاں سے جب آپ مدینہ منورہ آئے ہیں تو مدینہ منورہ میں بھی مسجد نہیں تھی، آج وہ مسجد جو خوش بخت جاتے ہیں مدینہ منورہ، اور اس مسجد میں مسجد نبوی میں حرم مدنی کے اندر جا کے نماز پڑھتے ہیں، اس مسجد کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کے بعد دوسری مسجد بنایا، پہلے قبا کے اندر اور دوسری مسجد یہاں ہے، اس مسجد کو بنایا، اور پھر جب تک آپ دنیا میں تشریف فرما رہے آپ اسی مسجد میں نماز پڑھاتے رہے، اور آج اسی مسجد کو پڑھایا گیا تو آپ کی مبارک قبر جو اتنی اہم چیز ہے کہ محدثین فرماتے ہیں کہ وہ زمین کا ٹکڑا جس نے آپ کے مبارک جسم کو اپنی گود میں لے رکھا ہے، اس کا مقام بیت اللہ کی جن دیوار سے زیادہ ہے، اس جگہ کے اندر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما رہے ہیں، اور دنیا چاہتی ہے تو وہاں کھڑے ہو کر آپ کو درود و صلاۃ و سلام کی باری کرتی ہے آپ کے اوپر۔ میرے بھائی، مسجد کا مقام بہت بلند ہے، اس لیے جس کے ہاتھ کے اندر جو کچھ ہے چاہے تو ویسے ہی کرتا ہوں، چاہے وہ روزانہ کماتا ہے 10 روپئے، اس میں سے 1 روپئے آڈانی کم سے کم جو دے سکتا ہے مسجد کے لیے دے، اور موت کے بعد اسے پتا چلے گا کہ جو اس نے چند کوڑی خرچ کیے تھے اللہ کے یہاں اس کا مقام کیا ہے، پتا بھی نہیں ہوتا کہ وہ دنیا میں اس نے جو کچھ کیا ہے اس کا پھل کیا ملے گا، لیکن ملے گا اور بہت بڑا پھل ملے گا۔ اللہ ہماری خدمت کو قبول فرمائے، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنے گھر کی خدمت کی خوشی پتا فرمائے، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنے آقا اور اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ صلاۃ و سلام اور درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ۔ Thank you.